خزاں ہوں میں، میری فطرت ہے ویرانی، نہیں ہے گر یقین تو دیکھ لو گلشن کی بربادی۔ خزاں لوٹ آیا ایک بار پھر، سرسبز پتوں پر وحشت طاری ہو گئی، ظالم سرد ہوائیں چلتے ہی شاداب پتوں سے پل بھر میں نور چھین لیا، خشک ٹہنیوں نے بھی ساتھ چھوڑا تو زمین کے آغوش میں پتے سمٹنے لگے۔ فضا میں لہراتے پتوں کے بعد گھاس کے تنکوں پر جب خزاں کی ضربیں لگتی ہیں تو چار سو سنہرا رنگ چھا جاتا ہے۔ پتوں کے گرنے کا یہ نظارہ دیکھ کر تخیلاتی سوچ بھی ڈگمگانے لگتی ہے، کسی کے پرانے زخم تازہ ہوتے ہیں تو کوئی ابھی ابھی جگر چاک کرتا ہے۔ خزاں میں شاخ سے گرتے ہوئے اداس پتے نے مجھے یہ درس دیا ہے کہ زوال سب کو ہے۔ خزاں کے ماروں کو انتظار ہے بہار کی، کہ کب نئی کونپلیں کھل جائیں اور خوشگوار زندگی کا احساس ہونے لگے۔ یہ بے نور عالم احساس دلاتا ہے کہ خزاں وہ سوداگر ہے جو رنگینیاں چھین کر اداسیاں دیتا ہے، تبھی تو ہر ستایا دل اسے قاتل سمجھتا ہے۔ کیمرمین سلمان قریشی کے ساتھ سجمل یودن، جاگ، پشاور۔